السلام علیکم. ان کی لکن دل میں بسائیں گے, ان کی لکن دل میں بسائیں گے, نہیں نہیں کہتے مدینے چلے جائیں گے, نہیں نہیں کہتے مدینے چلے جائیں گے, ان کی لکن دل میں بسائیں گے, نہیں نہیں کہتے مدینے چلے جائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, ایک دن چلے گی سنیا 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 بھگوانی, ایک دن چلے گی سنیا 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 بھگوانی, رات میں بھی ہم کل بنائیں گے, رات میں بھی ہم کل بنائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, ان کی وطن زندہ بسائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, ان کی وطن زندہ بسائیں گے, ان کی وطن زندہ بسائیں گے, مدینے چلے جائیں گے, ഹൈ സ്കൂൾ സെക്ഷൻ ഉറുദു ഗാന മത്സരം ഇവിടെ സമാപിച്ചിരിക്കുന്നു. വേദിയിൽ ഹയർ സെക്കൻഡറി വിഭാഗം മലയാള പ്രസംഗ മത്സരം മത്സരികൾ കോഡ്ലർ പ്രസിദ്ധീകരിക്കണമെന്ന് അറിയിക്കുന്നു.